السلام علیکم فرینڈس، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں آپ سب ہوں گے خیریت سے۔ یہ جناب ہم بنا رہے ہیں نیو برڈ سیٹ اپ۔ اس میں یہ دیکھیں سامنے چار پنجروں کا ایک ٹاور لگا ہوا ہے، یعنی کہ 4 ٹاور لگے ہوئے ہیں۔ یہ 32 پنجرے تھے اور یہ ہم اس کے آگے جناب لگانے لگے ہیں گرل، تاکہ اندر کوئی جانور بلی وغیرہ تنگ کرنے کے لیے پرندوں کو نہ جا سکے۔ یہاں سے تھوڑی سی جگہ اونچی تھی تو یہاں سے تھوڑی سی کٹائی کر رہے ہیں تو تاکہ یہ صحیح طریقے سے فکس ہو سکے۔ اس کے بعد جناب اس کو ہم نے یہ سیٹ کر دیا ہے۔ اب نکالیں گے سوراخ دیوار میں تاکہ اس کے اندر کالے پیچ لگائے جا سکیں۔ تو یہ دیکھیں ہماری سیٹنگ الحمدللہ ٹھیک جا رہی ہے۔ یہ جناب اس کے سوراخ کر دیے ہیں ڈرل کی مدد سے۔ تو یہ اب اس کے اندر گٹی لگائی ہے، پیچ اس کے اندر ہم لگا دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ابھی یہ ہمارے بھائی ندیم ہیں، ہم یہاں پہ 26 چک اڈا کے اوپر ان کی شاپ ہے، تو ان سے یہ گریل بنوائی ہے۔ آپ کو اس ویڈیو میں مکمل گریل کی معلومات دیں گے، کتنے کی گریل بنی ہے، کتنا ٹوٹل ہمارا اس سیٹ اپ کے اوپر خرچہ آیا ہے، کون سے برڈز ہم رکھ رہے ہیں یہاں پہ، انشاءاللہ تعالی آپ کو سب بتایا جائے گا۔ لیکن پہلے آپ یہ دیکھ لیں سیٹ اپ کس طریقے سے بنتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم نے جو محنت کی ہے، اس محنت کو دیکھتے ہوئے لائک کر دیجیے گا، ویڈیو کو شیئر کر دیجیے گا، اس سے ہمیں تسلی ملتی ہے، آپ لوگوں کی محبت کا ہمیں پتہ چلتا ہے۔ تو یہ جناب پلانٹ لیا ہوا ہے، پلانٹ کے ساتھ ہم اب اس گریل کے اندر سوراخ لگائیں گے، تاکہ یہ ہم نے گریل جو بنائی ہے ایک اکٹھی نہیں بنائی، ہم نے اس کے 3 حصے بنائے ہیں تاکہ جب بھی اتارنی ہو بندہ ایزی سے اتار سکتا ہے، مسئلہ مسائل نہیں بنتا، جہاں فکس سیٹ کرنی ہو سکتی ہے۔ اس لیے ہم نے جناب اس کے سارے علیحدہ علیحدہ پارٹ بنوائے ہیں۔ 3 پارٹ میں یہ گریل ہے ہماری، جس کو ہم انشاءاللہ تعالی آپ کے سامنے ابھی انسٹال کر کے دکھائیں گے آپ کو۔ تو یہ اس کے ساتھ ارتھ لگا رہے ہیں اس کا، جس کے ذریعے یہ پھر یہ اس کے اندر کرنٹ کے ذریعے سوراخ کریں گے، اسی جناب پلانٹ کے ذریعے سوراخ ہوگا، ویلڈنگ پلانٹ اس کو کہتے ہیں۔ تو یہ جناب اب سوراخ کرنے کے لیے جناب ریڈی ہے بالکل، تو اس کے برابر رکھ کے سوراخ کر دیے جائیں گے۔ تو اس کی طرف تو دیکھا بھی نہیں جا رہا، لیکن میں نے موبائل کر دیا تھا سامنے، تو میں سائڈ پہ دیکھ رہا تھا، کیونکہ اس کی آنکھوں میں بہت زیادہ چمک جاتی ہے، جس کی وجہ سے آنکھیں خراب بھی ہو سکتی ہیں۔ یہ دیکھیں وہ شیلڈ استعمال کر رہے ہیں دیکھنے کے لیے۔ یہ اس کے اندر کالا بھاری شیشہ لگا ہوا ہوتا ہے، جس سے یہ اس کی چمک کم ہو جاتی ہے، اور یہ سوراخ جناب کر رہے ہیں۔ اس کے اندر سے بہت بڑی بڑی چنگاریاں نکل رہی تھیں، تو میں تھوڑا سا باہر کی سائڈ پہ ہو گیا، میں کہا اس کپڑے نہ خراب ہوں، کیونکہ یہ جہاں پہ لگتی ہے وہاں پہ جلا کے رکھ دیتی ہے، یہ آگ جو ہوتی ہے۔ یہ جناب قابلے کا سوراخ کر لیا ہے، اسی طرح ہم جناب انشاءاللہ تعالی دوسری گریل جو اس کا حصہ ہے اس کے اندر بھی اسی طریقے سے سوراخ کریں گے۔ سوراخ کرنے کے بعد جناب والا ہم اس کو اٹیچ کریں گے، لیکن یہ ابھی سوراخ ٹھیک نہیں ہوا، اس کو دوسری سائڈ سے بھی کھلا کرنے لگے ہیں۔ تو مکمل سیٹ اپ آپ دیکھ کے آپ کو مزہ آ جائے گا۔ بہت ہی پیارا سیٹ اپ ہمارا بنا ہے الحمدللہ، بہت پسند آیا ہے۔ یہ تھوڑا دور سے آپ کو ویو دکھا رہا ہوں، یہ والی گریل اس کے ساتھ اٹیچ ہم نے کرنی ہے۔ کیسا آپ کو یہاں سے لگ رہا ہے؟ ابھی تو رات کا اندھیرا ہے، انشاءاللہ تعالی صبح کو میں آپ کو اس کا کلیئر ویو دکھاؤں گا۔ تو یہ جناب اس طریقے سے دوسرا پیس، اور پھر اس کے آگے ہم تیسرا پیس لگائیں گے۔ یہ دیکھیں جناب تیسرا پیس ہم اس کے ساتھ اب انسٹال کر رہے ہیں۔ تو یہ اس کو ان کابلوں کے ساتھ ہم نے ٹائٹ کر دیا تاکہ اندر بلی وغیرہ کوئی چیز بھی نہ جائے۔ پرندے تو ہمارے ان کیجز کے اندر ہوں گے، یہ سامنے پیچھے لگے ہوئے ہیں، لیکن اس کی یہ ضرورت تھی کہ بچے وغیرہ تانگ نہ کریں، تو آرام سے پرندے ہمارے رہ سکیں۔ گرمیوں میں انشاءاللہ تعالی یہاں پہ ہم ان کو ایئر کولر لگا کے دیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے سولر پلیٹ اسپیشل ہم نے لی ہوئی ہے، جو اوپر رکھ دیں گے اس کی کیج کے اوپر، اور پھر جناب اس کو فین کے ساتھ اٹیچ کر دیں گے۔ اور سردیوں میں اس گریل کے آگے ہم انشاءاللہ تعالی کوئی اچھی موٹی شیٹ لگا دیں گے تاکہ ہوا اندر کراس نہ ہو۔ اگر ہوا کراس ہو تو پھر اندر سردی بن جاتی ہے۔ اس گریل کے بہت سارے فائدے ہیں۔
تو گرمیوں میں بھی اس کے آگے کپڑا ڈال دیں گے، جب زیادہ دھوپ ہوگی گرمی ہوگی اندر جناب والا لگا دیں گے ہم ایئر کولر۔ تو آپ نے ویڈیو کو لازمی اینڈ تک دیکھنا ہے، آپ کو اینڈ پہ ہم بتائیں گے کہ ہم کون کون سے پرندے رکھ رہے ہیں اس کیج کے اندر انشاءاللہ تعالی، اور دکھائیں گے بھی۔ آپ کو امید ہے ویڈیو بہت اچھی لگے گی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ تقریباً سارا یہ انسٹال ہو چکا ہے، اب یہ 2-3 قابلے رہ گئے ہیں، یہ لگائیں گے۔ تو دروازہ اس کا ہم نے رکھا ہے 6 فٹ اونچا، اور اس کی ٹوٹل لینتھ ہے 6 بائی 12 فٹ یہ چوڑا ہے، 6 فٹ اونچا ہے۔ تو یہ جناب یہاں پہ اب سوراخ کر کے کیل لگائے جائیں گے۔ یہ دروازہ دیکھ سکتے ہیں آپ، اس کو اوپر جناب ہم نے جو رکھا ہوا ہے لگا ہوا ہے ہمارا گارڈر، اس کے ساتھ ویلڈ بھی کر دی ہے تاکہ اس میں لچک وغیرہ جو بھی ہے ختم ہو جائے۔ تو ادھر سوراخ کر کے انشاءاللہ تعالیٰ تو اس کے اوپر ہم وہ کالے پیچ گٹی کی مدد سے لگا دیں گے تاکہ یہ اچھی طریقے سے فکس ہو جائے، یہ ہلے نہ یہاں سے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ جناب سارے اوزار پڑے ہوئے ہیں، ڈرل مشین وغیرہ۔ یہ دیکھیں باہر سے کتنا پیارا لگ رہا ہے ماشاءاللہ۔ یہ دروازہ ہے، مین انٹری ہے اس کی۔ تو یہ ابھی انشاءاللہ پورا فکس ہو چکا ہے الحمدللہ۔ تو یہ جناب ابھی تقریباً مکمل ہو گیا ہمارا کام۔ تو ابھی میں صبح آپ کو اس کا مزید ریویو دوں گا کہ کون سے پرندے بھی دکھاؤں گا آپ کو، کون سے پرندے اس کے اندر رکھ رہے ہیں اور کیسے ہے۔ یہ جناب ہم پرندے رکھ رہے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک تو یہ والے پیرٹس ہیں وائٹ کلر کے، یہ رکھیں گے۔ یہ پنجرے بھی، یہ جو ٹاور ہے یہ بھی اس کیج کے اندر جائے گا۔ یہ ہمارے یہاں پہ بریڈنگ سیٹ اپ، یہاں پر بریڈ کر رہے ہیں۔ تو یہ جناب ہمارا بنا ہے کیج کا سامنے گریل جو لگی ہے، یہ دن کو آپ کو میں دکھا رہا ہوں۔ کیسا لگا آپ دوستوں بھائیوں کو لازمی آپ نے بتانا ہے۔ اور یہ ابھی بھائی جان میرے بھائی ہیں، یہ بڑے وحید بھائی، تو یہ ابھی کلر کر رہے ہیں۔ تو میں صبح شاپ کے لیے تیار ہوا ہوں، میں نے کہا چلتے ہیں اب شاپ کے اوپر۔ آپ بھائیوں نے مجھے لازمی بتانا ہے آپ کو ہمارا یہ کام کیسا لگا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، ملیں گے انشاءاللہ تعالی نیکسٹ اور بہت ہی اچھی پیاری ویڈیو کے ساتھ۔ ویڈیو کو شیئر کر دیں، لائک کر دیں، شکریہ۔